ओमान के फहल ऑयल पोर्ट पर धमाका, खाम तेल की लोडिंग मुअत्तल। अरब मीडिया के मुताबिक धमाका मुमकिना तौर पर ड्रोन हमले का नतीजा हो सकता है। हुकाम ने तहकीकात का आगाज कर दिया। We've done a good job. As far as Iran's concerned, you're going to find out what the deal is. But the main parts of the deal is they can't have a nuclear weapon. The strait will open immediately. You know, it's going to open immediately. We're going to win one way or the other. We're going to win on paper, or we're going to win military. One way or the other. It's going to be militarily or on paper. अमरीकी अफवाज पर हमले दोबारा जंग की वजह बन सकती है। अमरीकी सदर की फिर धमकी, वाज़ेह किया कि ईरान एटमी हथियार नहीं रख सकता। फौजी कार्रवाई हो या मुज़ाकरात, जीत हमारी होगी। ईरान के साथ डील किए बगैर अफज़ोदा यूरेनियम हासिल किया जा सकता है। ईरान के साथ मुआहदे के निकात जल्द सामने आ जाएंगे। सुप्रीम लीडर से नहीं मिलना चाहता, लेकिन डील की सूरत में ईरानी सुप्रीम लीडर से मुलाकात मुमकिन है। रूस यूक्रेन जंग के लिए मुसालहत जरूरी करार, कहा दोनों की मुलाकात होती है तो अच्छी बात है। भारत पर भी तनकीद, कहा भारत ने अमेरिका का कितना फायदा उठाया सब जानते हैं, उसके जिम्मेदार भी हम हैं। अमेरिका में बेवकूफ लोग बैठे थे, इसलिए भारत ने फायदा उठाया। भारत ने बहुत ज्यादा टैरिफ लगाया और यहाँ कुछ बनाया भी नहीं। Look, India for years has, and I don't blame them, I blame us because we had stupid people here. India for years took advantage of this country. They charged us tremendous tariffs and they paid nothing. You know, they sold motorbikes here too. You know what we charged them? Nothing. And now it's the exact reverse. And we're making a lot of money with India, but we'll get to a deal. दुश्मन मैदान जंग में शिकस्त खा चुका, नाकामी के बाद हाइब्रिड वॉर पर तवज्जो दे रहे हैं। ईरान में अंदरूनी तकसीम पैदा करने की कोशिश की जा रही है। सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनेई का तहरीरी पैगाम, लिखा आवाम में मायूसी पैदा करने का हर अमल दुश्मन की मदद के मुतरादिफ है। हम CIA की साजिशों को नाकाम बनाने में कामयाब रहे। इसराइल के हवाले से ईरानी मौक़िफ़ तब्दील नहीं होगा। अमेरिका और इसराइल ने UAE की सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल की। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का दावा, कहा हमारे पास दस्तावेज़ी सबूत हैं। बाज़ फौजी कार्रवाइयों में मुत्तहिदा अरब अमारात ने खुद भी हिस्सा लिया। UAE दीगर खलीजी ममालिक की तरह पॉलिसी अपनाता तो हमारे ताल्लुकात कहीं बेहतर होते। It was President Trump's timely and most decisive intervention that resulted in a ceasefire between Pakistan and India on 10th May last year. We shall forever remain grateful to President Trump for restoring peace in South Asia and saving millions of people. In this context, he will always be remembered as a man of peace. वज़ीर आज़म ने ट्रंप को मैन ऑफ पीस करार दे दिया। जनूबी एशिया में अमन के लिए अमरीकी सदर का किरदार इंतहाई अहम। उन्होंने पाक भारत जंग में फैसला कुन मदाखलत करके लाखों जानें बचाईं। शहबाज शरीफ का अमरीका की 250वीं सालगिरह तकरीब से खिताब, कहा पाक अमरीका ताल्लुकात 8 दहाइयों पर मुहित हैं। दोनों ममालिक के दरमियान इंसदाद दहशतगर्दी, तजारत और सरमायाकारी के शोबों में बेहतरीन शराकत दारी मौजूद। पाकिस्तान ने हालिया कशीदगी खत्म कराने के लिए अहम किरदार अदा किया। एतमाद पर अमेरिका और ईरान के शुक्रगुजार हैं। President Trump's approach to Pakistan has been direct, personal, and consequential. President Trump credited Prime Minister Sharif's and Field Marshal Munir's leadership with securing the May 2025 ceasefire. It is admired, and it opened a new chapter. Strong Pakistan is good for America, and that a strong America is good for Pakistan. पाकिस्तान के साथ ट्रंप का बराह रास्त ताल्लुक है। अमरीकी सदर वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को काबिल एतमाद शराकतदार समझते हैं। इस्लामाबाद ने अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात की मेज़बानी की। ट्रंप ने सालिसी की कोशिशों को सराहा। नेटली बेकर का खिताब, कहा मजबूत पाकिस्तान अमरीका के मफाद में है। अमरीकी नाज़िम उल उमूर ने लाहौर में बसंत मनाने को करियर का खुशकुन लम्हा करार दे दिया। फुटबॉल वर्ल्ड कप लॉन्चिंग की तकरीब का भी तज़किरा। पाकिस्तान एक बड़ा और खुद मुख्तार मुल्क है, वो किसी के ताबे नहीं। रूसी सदर ने भारत के गोदी मीडिया को आईना दिखा दिया। सेंट पीटर्सबर्ग इकोनॉमिक फोरम के दौरान भारतीय सहाफी लाजवाब,
صدر پیوٹن نے کہا ماسکو کے کئی ممالک سے قریبی تعلقات ہیں، چاہتے ہیں امریکہ اور ایران جلد کسی سمجھوتے تک پہنچ جائیں۔ روس یوکرین کے ساتھ پرامن طور پر معاہدے کے لیے تیار ہے۔ گلگت بلتستان میں انتخابی مہم کا آج آخری روز، جوڑ توڑ عروج پر سیاسی جماعتوں کی ووٹرز کی حمایت کے لیے سر توڑ کوششیں۔ 24 جنرل نشستوں پر پولنگ اتوار کو ہوگی۔ 9,58,480 شہری ووٹ کاسٹ کریں گے۔ سادہ اکثریت سے حکومت بنانے کے لیے 13 نشستوں کا فگر میجک نمبر ریکوائرڈ۔ NFC کا 18ویں ترمیم کا تو سب سے زیادہ فائدہ مالی طور پہ صبح پنجاب کو ہوا تھا۔ وہ پنجاب کے حقوق پہ جو سودا کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں وہ گلگت بلتستان کو بیچ دیں گے۔ جی اعلیٰ وزیر اعلیٰ چاہتا ہوں تاکہ میں آپ کو آپ کا حق ملکیت دلوا سکوں۔ 18ویں ترمیم کا سب سے زیادہ مالی فائدہ پنجاب کو ہوا، لیکن وہ NFC کو تحفظ دینے کو تیار نہیں۔ جو پنجاب کے حقوق کا سودا کرنے پر رضامند ہیں وہ گلگت بلتستان کو بھی بیچ دیں گے۔ بلاول بھٹو کی پھر مخالفین پر گرج برس، کہا گلگت بلتستان کے حق ملکیت پر عمل درآمد باقی، بھاری اکثریت سے جیتے تو آئین کا تحفظ یقینی بنائیں گے۔ وفاق اور چاروں صوبے 18ویں ترمیم کے بینیفیشری تھے، سب کو وسائل اور اختیارات ملے۔ بلاول گلگت بلتستان کے عوام کو کہہ رہے تھے نون لیگ کو ووٹ نہ دے، الیکشن مہم میں ایسی باتیں ہوتی ہیں۔ رانا ثناء اللہ کی پروگرام ندیم ملک لائف میں گفتگو، کہا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سوشل ویلفیئر اسکیم 18ویں ترمیم کے بعد ایسی اسکیمیں صوبوں کی ذمہ داری ہیں۔ گلگت بلتستان الیکشن، استحکام پاکستان پارٹی کی بھرپور انتخابی مہم جاری۔ خومن میں جلسہ، کارکنوں کی بہت بڑی تعداد میں شرکت۔ GBA2 سے مغل برادر کی بڑے گروپ کا IPP میں شمولیت کا اعلان۔ اجتماع سے پہلے جگلوٹ سے گلگت تک ریلی، پارٹی پرچم لہراتے، نعرے لگاتے، شرکاء کا جوش قابل دید۔ 7 جون کو استحکام پاکستان پارٹی ہی جیتے گی، ترقی کو گلگت بلتستان کے عوام کا مقدر بنا دیں گے، تمام وعدے پورے کریں گے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے امیدوار فتح اللہ خان کا خطاب۔ جب تک زندگی ہے اپنی عوام کی خدمت کروں گا، مروں گا تو عوام کے ساتھ، جیوں گا تو بھی عوام کے ساتھ، میں کبھی نہیں بھولوں گا انشاءاللہ تعالی۔ نہ صرف ووٹ، میں آپ سب کی دعاؤں کا بھی محتاج ہوں۔ مالی سال 2026-27 کے لیے وفاقی بجٹ 10 جون کو پیش کیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی کے تحفظات برقرار، وزیر اعظم خود بلاول بھٹو سے مشاورت کریں گے۔ اقتصادی سروے 9 جون کو جاری کرنے کا فیصلہ۔ حکومت آمدن، اخراجات اور ترقیاتی منصوبوں کی تفصیلات سامنے رکھے گی۔ رواں سال کی معاشی کارکردگی، ٹیکسز کے اعداد و شمار، سبسڈیز اور عوامی ریلیف سے متعلق اقدامات بھی متوقع۔ مہاجرین کی نمائندگی، تاریخی اور آئینی حقیقت، تحریک آزادی کشمیر کے لیے ان کی قربانیاں لازوال ہیں۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی میں قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ آئینی اصلاحات، عوام کے منتخب نمائندوں کا اختیار اور مینڈیٹ قرار۔ معاملہ قانون ساز اسمبلی پر چھوڑ دیا جائے۔ 12 نشستوں سے متعلق 5 وزراء کی جانب سے پیش کردہ قرارداد کا متن آزاد کشمیر سپریم کورٹ میں۔ نشستوں سے متعلق حکومتی ریفرنس پر سماعت آج ہوگی۔ انمول اور پنکی سے رابطوں پر 2 پولیس اہلکار برطرف، ملازمت سے برخاست کیے جانے والوں میں کانسٹیبل اور ASI شامل۔ چند روز قبل اہلکار علی قریشی اور کفیل کو حراست میں لیا گیا تھا۔ پشاور کے نواحی علاقے ریگی ناصر باغ میں بھائی نے فائرنگ کر کے 2 بھائیوں کو قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق بھائیوں کے درمیان زبانی تکرار کے بعد جھگڑا ہوا تھا۔ لاشیں اسپتال منتقل، ملزم کی تلاش جاری۔ اور ماحولیات کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ پوری دنیا کو گلوبل وارمنگ اور موسمیاتی تبدیلیوں کا سامنا، درختوں کی کٹائی، گرد و غبار، گندگی کے ڈھیر اور بڑھتا ہوا درجہ حرارت بڑے چیلنج۔ ماہرین کا پانی کے بچاؤ اور پلاسٹک کا استعمال کم کرنے پر زور۔ آئندہ نسلوں کے بقا کے لیے زیادہ سے زیادہ شجرکاری بھی ناگزیر قرار۔